बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम। हाज़रीन किराम, मुझे बता सकते हैं कि इस गाड़ी के बारे में किन लोगों को कितना मालूम है? आपको मालूम है ये कौन सी गाड़ी है और ये किस मकसद के लिए बनाई गई थी? ओके, ये गाड़ी जो है, जब अमेरिका ने पहली दफ़ा इराक़ के ऊपर हमला किया 90s के अंदर, तो उस वक्त अमेरिका में ये गाड़ी बनी। इसका नाम है हमर, और इसको इस मकसद के लिए बनाया गया था कि ये रेगिस्तान के अंदर इसको कोई बीट नहीं कर सकता है, और इसको डेजर्ट फॉक्स कहा गया था। और इसके ऊपर बहुत ही सेलिब्रेशन की गई थी कि हमने एक ऐसी गाड़ी बनाई है जो कि इस दुनिया में पहले आज तक ना बनी है और ना ही बनेगी बाद में। इसकी कीमत उस वक्त तकरीबन $1,00,000 थी, यानी कि 1 करोड़ रुपए की सिर्फ थी, और अगर पाकिस्तान में ये आए तो तकरीबन 8 करोड़ रुपए की ये गाड़ी है। अब जबकि वार शुरू हुई, ये गाड़ी फेल हो गई, और बुरी तरह फेल हुई, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो चीज़ें बनाई हैं उनको कोई बीट नहीं कर सकता है। सूरह गाशिया के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें क्या फरमाते हैं? आयत नंबर 17 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, अफला यंजुरूना इलल इबली कैफ़ा खुलिकत, क्या उन्होंने ऊँट की तरफ देखा है कि हमने उसे कैसा बनाया है? तो हाज़रीन इकराम, आज हम ऊँट के बारे में बात करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसके अंदर क्या क्या हिकमत रखी है और इसकी खलकत में क्या क्या दानाई है, और ये कितना ज़बरदस्त जानवर और कितना पाकीज़ा जानवर है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे लिए इसको तख्लीक किया है। ऊँट के बारे में मैं इतना बताता जाऊं, रेगिस्तान में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर होता है जो कि 55 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर होता है। आपको पता है यहाँ पर जब भी टेम्परेचर 47 डिग्री होता है तो हम बिलबिला उठते हैं कि हम क्या करें, और एसी की तरफ भागते हैं, और दुनिया जो है वो ज़िंदगी अजीर हो जाती है बिल्कुल। लेकिन 55 डिग्री सहरा के अंदर सिर्फ एक जानवर ही है जो कि इसको बर्दाश्त करता है, और ऊँट की ये खासियत है, बग़ैर खाए और बग़ैर पिए, दो चीज़ें, ये 8 दिन तक सहरा में सफ़र कर सकता है। यानी सहरा में एक ऐसी चीज़ चाहिए जिसके लिए ना तो उसको प्यास लगे ना ही उसको भूख लगे, और ये दोनों चीज़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऊँट को अता की हैं। और वो कैसे? ऊँट जब चलता है और ये पानी जब पीता है तो आपने देखा होगा इसकी जो हम्प है उसके अंदर तकरीबन 130 लीटर ये पानी स्टोर कर लेता है। 130 लीटर 10 मिनट के अंदर। इसका मतलब ये हुआ 1 मिनट के अंदर ये 13 लीटर पानी पी लेता है। 130 लीटर जब ये लेके चलता है तो पुराने ज़माने में जो जंगें होती थी और जब पानी नायाब हो जाता था, नहीं मिलता था, तो लोग ऊँट से पानी निकाल के पीते थे या उससे वज़ू करते थे। और इसकी कुहान के नीचे 40 किलो फैट इसके अंदर स्टोर होती है, जो कि इसको भूख का एहसास नहीं होने देती। अब इसकी स्किन के ऊपर आते हैं। इसकी स्किन जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतनी ज़बरदस्त बनाई है कि इसको ना तो गर्मी लगती है और सर्दी भी नहीं लगती है, क्योंकि जितनी ज़्यादा सहरा में गर्मी होती है उतनी ही ज़्यादा रात को ठंडक भी होती है। बाज़ दफ़ा टेम्परेचर माइनस से नीचे चला जाता है। ये सिर्फ एक ऊँट ही है
جو کہ دونوں ٹیمپریچرز کو وتھسٹینڈ کرتا ہے، برداشت کرتا ہے. اور اس کی جو سکن ہے، اگر یہ اس کو ذبح کیا جائے اور اس کی سکن کے بعد اس کے ملبوسات بنتے ہیں، اس کے کوٹ بنتے ہیں، جو کہ دنیا میں سب سے مہنگے ترین ملبوسات ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صحرا کے اندر تو بہت زیادہ ڈسٹ سٹارمز بھی آتے ہیں، صحرا کے اندر ٹھنڈ بھی ہوتی ہے، اور جب آندیاں اور جھکڑ چلتے ہیں تو اس وقت دنیا کی کوئی چیز زندہ نہیں رہتی بڑے جانوروں میں سے، کیونکہ اس کی جو سفوکیشن ہوتی ہے، جو تناؤ ہوتا ہے، گھٹاؤ جو ہوتا ہے اس سٹارم کی وجہ سے، ہر چیز جو ہے وہ مر جاتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اونٹ کے اندر ایسی ایک حکمت رکھی ہے کہ اس کی جو ناسٹرلز، یہ جو ہے ناک کی جو دونوں ناسٹرلز ہیں، یہ ان کو بند کر لیتا ہے. اس کے اندر سے ڈسٹ جو ہے اندر جا نہیں سکتی ہے. اور اس کی جو آنکھ ہے، اس کے جو آئی لیشز ہیں وہ بہت بڑے ہوتے ہیں، اور اس کی آنکھ اتنی ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہے کہ یہ بند آنکھ سے بھی دور سے دیکھ لیتا ہے. اور اب صحرا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی فروٹ یا کوئی ایسا سبزہ نہیں ملتا ہے، وہاں عجیب عجیب جھاڑیاں ہوتی ہیں، عجیب عجیب قسم کی چیزیں اگی ہوتی ہیں، جس میں کانٹے بھی ہوتے ہیں اور زہریلی چیزیں بھی ہوتی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اونٹ کے جو دانت ہیں اور اس کا جو سٹمک بنایا ہے، دنیا کی کوئی چیز، ایون وڈ بھی لے آئیں، یہ اس کو کھا جائے گا اور یہ ہضم کر لے گا. کہتے ہیں، ریسرچ یہ کہتی ہے، میں ابھی آپ کو ساری چیزیں دکھاؤں گا انشاءاللہ، ریسرچ یہ کہتی ہے کہ اس کی جو دانت ہے، آپ کا بلیک اینڈ ڈیکر کا جو گرائنڈر ہے اس سے بھی زیادہ تیز ہوتے ہیں. اس کی جو پاور ہوتی ہے بلیک اینڈ ڈیکر کے گرائنڈر کی، اس سے بھی زیادہ اس کے دانت کی گرائنڈنگ کی پاور ہوتی ہے. تو اس کے اندر اس کے سامنے جو بھی چیز رکھ دی جائے، کسی قسم کی جھاڑی، کسی قسم کا کھانا، یہ اس کو آرام سے کھا لیتا ہے اور ہضم بھی کر لیتا ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا اس کی ٹانگیں لمبی ہیں. کیا وجہ ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی ٹانگیں اس واسطے لمبی رکھی ہیں تاکہ اس کو گرمی نہ لگے. یہ زمین سے جتنا اونچا ہوتا ہے، اس کو اتنی زیادہ کم گرمی لگتی ہے. پھر اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا اس کے کیلسز، کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو کہ جن پر ڈبل لیئر ہوتی ہے سکن کی. اب وہ جب سے یہ پیدا ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ بنا دی ہوتی ہے. ہوتا کیا ہے کہ جہاں کہیں بھی یہ بیٹھتا ہے، اب ظاہر ہے دن کے وقت اگر یہ بیٹھے گا تو وہاں پر بہت زیادہ گرمی ہوگی اور ریت تو تپ رہی ہوتی ہے. آپ نے دیکھا یہ بڑے آرام سے بیٹھ جاتا ہے. تو اس کے جتنے بھی پوائنٹس ہیں بیٹھنے پر، اس کے گھٹنے، اس کی فرنٹ جو ایبڈومن ہے یہاں پر، اور اس کی بیک جو کہ زمین کو ٹچ کرتی ہیں، وہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ڈبل لیئر اس کے اندر بنا دی ہے تاکہ اس کو ٹیمپریچر کا، چاہے سردی ہو یا گرمی، اس کا احساس نہ ہو. تو یہ چیزیں جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں یہ کہا ہے کہ آپ اس کے اوپر غور کریں، اگر ہم دیکھیں تو اس کو آج تک کوئی بیٹ نہیں کر سکا. یہ جو ہمر بنائی گئی تھی 90s کے اندر، انہوں نے صرف ایک چیز کو سامنے لیا، اور وہ یہ تھی کہ اونٹ کے جو پاؤں ہیں وہ ریت کے اندر دھنستے نہیں ہیں. اس کی کنسٹرکشن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے بنائی ہے کہ جیسے سنو شیلڈ ہوتی ہے، آگے سے چوڑا ہوتا ہے اور پیچھے سے پتلا ہوتا ہے، یعنی کہ ایسے ہوتا ہے. اب یہ جو پاؤں ہیں ان کو رکھ کے اس کی انجینئرنگ کی گئی، اس کے ڈیزائن باقاعدہ بنایا گیا. اس کی جو ٹائر کی کنسٹرکشنز تھی، نارملی ٹائرز جو ہیں وہ 14 سے 16 انچز یا 12 انچز کے ہوتے ہیں، اس سے بھی بلکہ کم ہوتے ہیں، کہ 10 انچز کے ہوتے ہیں. اس کے ٹائر جو ہیں وہ 20 انچز رکھے گئے، لیکن وہ فلاپ ہو گئی. اونٹ کے اوپر آپ 100 کلو وزن لاد دیں
یہ زمین میں، یہ ریت میں نہیں دھستا ہے، بلکہ یہ اس کے اندر دوڑتا بھی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اونٹ ایک واحد جانور ہے جو کہ ریگستان کے اندر دوڑتا ہے۔